صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بھی شخص سے بات کرتے تھے تو اگر مجھے یہاں سے کسی نے آواز دی ہے اور میں نے اس کی طرف مخاطب ہونا ہے تو میں اپنا پورے کے پوری باڈی وہ اس کی طرف موو کرتے تھے، پھر اس سے بات کرتے تھے. ہماری باڈی لینگویج میں اس کو کہتے ہیں ٹارسو اینڈ ٹو موومنٹ، کہ اگر آپ نے کسی کو عزت دینی ہے، کسی کو اپنی بات سمجھانی ہے اور کسی کی بات سمجھنی ہے تو یور ٹارسو اینڈ ٹوز شوڈ بی موو ٹوورڈ دیٹ پرسن. اب یہ آپ سوچیے کہ سائنس کو یہ چیزیں ڈھونڈنے میں کتنے سال لگے. کاش میں وہی دوبارہ کہوں گا، کاش ہم نے، میں اپنی بات کرتا ہوں، کاش میں نے اس حدیث کو یا اس قرآن کو اس نویے سے، اس نوعیت سے پڑھا ہوتا کہ یار اس کے اندر جو سائنس چھپی ہوئی ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں ہے. میں خیال